شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا بالله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم من دين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں اور عزیز دینی بھائی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری دنیا کی انسانیت کی کامیابی کے لیے اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دین لے کر بھیجا، اور یہ بات بتا دی کہ دنیا کی انسانیت کی کامیابی اس دین میں ہے جس دین کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، اس کے علاوہ کسی اور چیز میں کوئی کامیابی تلاش کرتا ہے تو یہ اس کا دھوکا ہے. اور وہ دین جس دین کو اللہ نے اپنے نبی کو لے کر بھیجا، اس دین کی حفاظت کا ذمہ بھی اللہ نے لیا ہے کہ ہمیں دین کی حفاظت کریں گے. دین متین، دین اسلام، اس کی حفاظت کا اللہ نے وعدہ کیا ہے. حفاظت کس طرح کرتے ہیں، اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے، یہ اللہ ہر زمانے میں مختلف شکلیں اس کی پیدا فرماتے ہیں اپنے دین کی حفاظت کی، اپنے دین کی اشاعت کی. مختلف صورتیں اور مختلف شکلیں ہر زمانے میں، ہر دور میں اللہ پیدا فرماتے ہیں. ہمارے اپنے زمانے میں اس دین کے فروغ کی، اس دین کی اشاعت کی، اس دین کی حفاظت اور بقا کی جو شکلیں ہیں وہ مدارس ہے، خانقاہ ہے اور دعوت و تبلیغ ہے. ہمارے زمانے میں یہ دین کی حفاظت اور اشاعت کی شکلیں ہیں کہ دین کی حفاظت و اشاعت مدارس کے ذریعے سے، خانقاہوں کے ذریعے سے اور دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے اللہ کر رہے ہیں. بزرگوں، دین کی ذمہ داری ہر فرد واحد پر ہے، ہر ایک پر. پہلی ذمہ داری تو یہ ہے کہ اس دین کو اپنی زندگی میں اپنائے، اور دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ اس دین کو دوسروں تک کے پہنچانے کی اپنے بس میں جتنی طاقت اور قوت اور کوشش ہے اتنی کرے. یہ ہر ایک کی ذمہ داری ہے، یہ ہر ایک کی ذمہ داری ہے. لیکن قرآن کی مثالیں سے بات پتہ چلتی ہے، جس کے ذریعے سے قرآن کو کہتا ہے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، کہ امت میں کچھ مخصوص جماعتیں ایسی ہو جو صرف اسی کام کو کر رہی ہیں. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، کہ ایک جماعت ایسی ہو جس کا اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، چلنا پھرنا اسی کام کو لے کر. تو ایک جماعت سے مراد یہ نہیں ہے کوئی مخصوص ایک جماعت ہو، اس قسم کی کئی جماعتیں بھی ہو سکتی ہیں. جیسا میں کہہ رہا ہوں کہ خانقاہ والوں کی ایک جماعت ہے، مدارس والوں کی ایک جماعت ہے، دعوت و تبلیغ والوں کی ایک جماعت ہے.
تو دین کو زندگی میں لانا اور دین کو دوسروں تک کے پہنچانا یہ تو ہر ایک سے ذمہ داری ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. کہ چار چیزیں اس میں ذکر کی, الا الذين امنوا ایمان, اعمال صالحہ اور حق کی وصیت کرنا, اور اس حق کو پھیلانے میں جو مصائب آئی اور اس حق پر عمل کرنے میں جو مصیبتیں اور پریشانیاں آئی اس پر صبر کرنا. تو یہ تو ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ دین کو اپنی زندگی میں اپنانا, اس دین کی دوسروں کو دعوت دینا. دین خالص معروف ہے, نیکی نہیں, اور دین کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ منکر ہے. اس لیے دین کو اپنایا جائے گا, دین کی دعوت دی جائے گی, منکر سے اپنے آپ کو بچایا جائے گا اور لوگوں کو بچنے کی دعوت دی جائے گی. یہ اصول ہے, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. دعوت معروف کی, اچھائی کا حکم کرنا اور برائیوں سے روکنا, یہ ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری. لیکن وہی قرآن کا بھی مطالبہ ہے کہ مسلمانوں میں ایسی مخصوص جماعتیں ہونی چاہیے جو اسلام کو اپنا مقصد بنائے, کہ ان کا, ان کی سوچ, ان کی فکر, ان کا اٹھنا بیٹھنا صرف اسی مقصد کے تحت ہو کہ دین ہماری اپنی زندگی میں کیسا آئے اور یہ دین دوسروں کی زندگی میں کیسا داخل ہو. اس کے لیے ہم کیا محنت کر سکتے ہیں, کیا فکر کر سکتے ہیں, کیا کوشش کر سکتے ہیں, وہ اپنے اعتبار سے کوشش کرے. جس کو قرآن کہتا ہے وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ, دین کے معاملے میں ایسی کوشش کرو جیسا اس کی کوشش کا حق ہے. ایک تو یہ ہے کہ آدمی سرسری طور پر کر لے, نہیں بدل سرسری طور پر کرنے کا نہیں, بلکہ اپنی بساط میں, اپنی طاقت میں, اپنے بس میں جتنی کوشش ہے اتنی ہم کوشش کر لیں. من رہا منکم منکرن فلیغیر بیدہ, جو برائی کو دیکھے اگر اس کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ ہاتھ سے روک سکتا ہے تو ہاتھ سے روک لیں. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ, اتنا بھی مجبور ہو گیا کہ ہاتھ استعمال نہیں کر سکتا ہے, طاقت استعمال نہیں کر سکتا ہے, پاور استعمال نہیں کر سکتا ہے, اپنے عہدے کا اثر اور رسوخ استعمال نہیں کر سکتا ہے, پھر زبان کو حرکت دے کہ بھائی یہ بری چیز ہے, اس کو نہیں کرنا چاہیے. اور اگر حالات اتنے زیادہ سنگین ہو گئے کہ زبان سے کہنا بھی مشکل ہے, تو پھر آخری درجہ یہ ہے جو اس برائی کی نفرت دل میں ہو اور اس سے بیزاری کا جذبہ دل کے اندر ضرور موجود, یہ برائی ہے, ہم اس برائی کا ساتھ نہیں دے سکتے, ہم روک نہیں سکتے, زبان سے کہہ نہیں سکتے, تو ہم اس کا ساتھ میں نہیں دے سکتے. لیکن بزرگوں, اس کے لیے ضروری ہے علم, علم کے بغیر سارا کام ادھورا ہے. اس کے لیے علم ضروری ہے, اس لیے کہ علم ہی ایک ایسی چیز ہے جو معروف اور منکر میں تمیز پیدا کرے گی, جو خیر اور شر میں تمیز پیدا کرے گی. اس لیے علم کا ہونا بہت ضروری ہے. یہ علم کے بغیر آدمی معلوم نہیں کر سکتا کہ یہ کام اچھا ہے یا برا ہے. اس لیے اس کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے.
ورنہ آدمی جہالت میں منکر کو، گناہ کے کاموں کو نیک کام سمجھ کر کرے گا علم نہ ہونے کی وجہ سے، جس کو جہالت کہتے ہیں. بہرحال دین یہ اللہ کا دیا ہوا ایک تحفہ ہے، اور اس دین کی ذمہ داری یہ ہے کہ یہ ہماری اپنی زندگی میں بھی آئے، اور اس دین کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس دین کو ہم دوسروں تک کے پہنچائیں. اللہ کے نبی نے حجت الوداع کے موقع پر ساری امت کو یہ خطاب کر کے کہا تھا، بل یبلغ الشاہد الغائب، کہ وہ دین جو تم تک پہنچا ہے تم ان تک کے پہنچا دو جو یہاں حاضر نہیں. یہ سب پر اس کی ذمہ داری ڈالی، اور اللہ نے اپنے نبی سے بھی کہا تھا بلغ ما انزل الیک من ربک، اے نبی آپ کی ذمہ داری ہے بلغ ما انزل الیک من ربک، کہ آپ ان ساری باتوں کو امت تک کے پہنچاؤ جو باتیں آپ تک کے ہماری طرف سے پہنچی. اس کے نبی بھی مکلف تھے کہ دین کی وہ باتیں جو نبی تک آئے نبی کی ذمہ داری ہے کہ اس کو دوسروں تک کے پہنچائے، ہماری آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ دین کی جو باتیں، اور دین سب سے پہلے ہماری زندگی میں آئے اور پھر اس دین کو ہم دوسروں تک کے پہنچانے کی فکر اور کوشش کریں، یہ ہماری ذمہ داری ہے. اللہ کے نبی نے ایک جگہ فرمایا الا کلکم راعی وکلکم مسئول عن رعیته، تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے، اور قیامت کے دن ہر ذمہ دار سے اس کے مادیاتوں کے بارے میں پوچھا جائے. شوہر ذمہ دار ہے بیوی کا، ماں باپ ذمہ دار ہے بچوں کے، استاد ذمہ دار ہے طلبا کا، امام ذمہ دار ہے مصلیوں کا، یہ ذمہ داریاں بڑھی. جماعت چل رہی ہے، جماعت کا ذمہ دار ہے جو وہ پورا ذمہ دار ہے ان ساتھیوں کو جو اس کے ساتھ چل رہے ہیں. کلکم راعی وکلکم مسئول عن رعیته، تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے، اور ہر ذمہ دار سے قیامت میں اس کے ماتحتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، دنیا کے تعلق سے نہیں دین کے تعلق سے، کہ دین کتنا پہنچا ہے. یہ ذمہ داری ہے ہم میں سے ہر ایک کے اوپر، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے اوپر ذمہ داری نہیں ہے، سب پر ذمہ داری ہے، اور ہر ایک کو اپنی ذمہ داری پورا کرنا ضروری ہے. اور جو شخص جتنی ذمہ داری کو پورا کرتا ہے اور اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے جتنی جد و جہد کرتا ہے اللہ کی مدد اسی اعتبار سے اس کے ساتھ آتی ہے، یہ اللہ کا رابطہ ہے. اس لیے کہ اللہ کو اپنے دین کی حفاظت لینا ہے کرنا ہے، تو دین کی حفاظت کی ذمہ داری بھی انسانوں ہی پر اللہ نے ڈالی ہے. یہ انسان حفاظت کریں گے، اب وہ بندے بڑے قابل مبارک ہیں کہ جنہوں نے اپنے آپ کو اس محنت کے لیے وقف کر دیا، وہ قابل مبارک بات ہیں کہ جن کا کھانا سونا اٹھنا بیٹھنا لیٹنا جاگنا چلنا پھرنا صرف ایک ہی مقصد کو لیے ہوئے ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا وزیر پوری دنیا کے انسانوں کی زندگی میں آ جائے، اور اس دین کی برکت سے یہ انسان آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ لامحدود زندگی میں کامیاب ہو جائے. ابھی ہم لوگوں کا سفر ہوا گودرا، مشورہ تھا ملک کے پرانوں کا، تو جن کو اللہ نے اس کام کے لیے مخصوص کیا ہے اور جن کا چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا اللہ ان احباب کی عمروں میں برکتیں عطا فرمائے،
یہ دنیا کے اکثر ملکوں کا سفر کر کے آئے، یورپ اور امریکہ، یہاں تک کہ دنیا کا جو آخری کونا ہے فجی اور آسٹریلیا، یہ پورے جو سمجھ لو کہ دنیا کے اکثر ممالک کا یہ سفر کر کے آئے، اس کی پوری کارگزاری ہوئی. اجتماعات ہوئے جگہ جگہ، کہیں 20 ملک جوڑے، کہیں 30 ملک جوڑے، بلکہ یہ کہا جائے تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ پوری دنیا کا سفر کر کے آئے. لاک ڈاؤن کے بعد پوری دنیا جم چکی تھی، تھم چکی تھی، اب کام بھی تھم چکا تھا، لیکن لاک ڈاؤن ختم ہونے کے بعد محنتیں شروع ہوئی. شروع میں تو بڑی کمزوری تھی، یہی ملک کے پرانوں کا مشورہ جب سب سے پہلے نیرول میں ہوا تو چند سو لوگ تھے، لیکن جب عزم ارادے سچے ہو، مقصد سامنے صحیح ہو اور اندر کافر اعتماد و اللہ کی ذات پر بھروسہ ہو تو اللہ نبھا بھی لیتے ہیں، چلا بھی لیتے ہیں، سنبھال بھی لیتے ہیں. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتی ہے. تو ایک تو مشورہ تھا جو نیرول میں ہوا تھا، پہلے ہی مشورہ کافر ان کے الگ ہونے کے بعد، اب بڑے خوف کے عالم میں ہوا تھا، لیکن الحمدللہ ہوتے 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 اب جو مشورہ ہوا پرسوں ختم. 3000 کا کوٹا دیے تھے، 8000 لوگ آ گئے. لوگوں کا رجوع ہے، لوگوں کے سمجھ میں آ رہا ہے کہ صحیح بات کیا ہے، غلط بات کیا ہے. اور اس سارے بٹنے کے سامنے جو ملکوں کا سفر ہو، ان سارے ملکوں کی کارگزاری سنائی گئی. فاروق بھائی بنگلور والوں نے پوری کارگزاری سنائی، 3-4 جماعتیں بنا کر پورے دنیا کا سفر کیا گیا، اور ہر جگہ لوگ جڑے اور لوگ مطمئن ہوئے، اور کام کو لینے کی اور کام کو کرنے کی عزم ارادے کیے. یہ تو بیرون ملک ہوا، ہمارے اپنے ملک میں کتنا کام ہوا، اس کی بھی کارگزاری آئی. ایک تو مجمع ایسا تھا جس میں نوجوان بہت کم نظر آ رہے، گنے چنے. اکثر مجمع وہ تھا جن کی عمریں میرے حساب سے 45 سے اوپر ہی ہو، سب ذمہ دار قسم کیا تھا، اور ایک پرسکون ماحول تھا. مسجد بھی کافی بڑی ہے، اس کے علاوہ انہوں نے شامیانے بھی 2-3 شامیانے ڈال رکھے تھے، اکرام بھی خوب کیا الحمدللہ، اللہ انہیں جزائے خیر دے. تو پھر ملک کی بھی کارگزاری آئی. آج کل غلط افواہیں زیادہ چلتی، بھائی شورا کا کام ذرا گجرات میں ہے، ایسا نہیں. الحمدللہ پوری دنیا میں بھی چل رہا ہے اور پورے ملک میں بھی چل رہا ہے، غلط بیانی سے کوئی فائدہ نہیں. اس ملک کی کارگزاری جو آئی تو اس 3 مہینے میں، 10 مئی سے لے کر 21 اگست تک، مئی جون جولائی 3 مہینے کی کارگزاری جو آئی، جس میں 4 مہینے کی 300 جماعتیں تھی الحمدللہ. اور صرف زبانی نہیں سنایا گیا، یہ 300 جماعتیں کہاں کہاں گئی اس کو بھی سنایا گیا. 2312 جماعتیں چلے کی بنی 30 مہینے میں، 3 مہینے میں 2312،
بیرون جانے والی جماعتیں 27 ہے اور 2 ماں ماں مستورات جانے والی جماعتیں 13 ہے. یہ 3 مہینے کی کارگزاری. اور ایسا نہیں کہ صرف سنا دیا گیا کہ ہمارے صوبے سے 5 جماعتیں گئی. اس کے بعد ہم پوچھا جاتا ہے 5 جماعتیں کہاں کہاں گئی، چاہے وہ 4 مہینے کی ہو یا مستورات کی ہو یا جلے کی ہو یا بیرون کی. سنانا پڑتا ہے کہ 100 جماعتیں نکلی تو 100 جماعتوں میں سے 10 جماعتیں کرناٹک گئی، 10 جماعتیں راجستھان گئی. اس طرح تفصیل سے یہ بھی اندازن نہیں. بزرگوں کام بڑھ رہا ہے، اللہ کا احسان ہے، اللہ کا کرم ہے. ہمارے اپنے شہر کے اعتبار سے ہم دیکھیں، اللہ کام کو بڑھا رہا ہے. اللہ نے ہر آدمی کی فطرت میں صحیح چیز کو، سچائی کو لینے کا یہ فطری جذبہ رکھا ہے. آپ کہیں کیسا؟ حدیث ہے، اللہ نے فرما دی کل مولود یولد علی الفطرۃ، ہر بچہ فطرت دین پر پیدا ہوتا ہے. اس کے اندر کا جو خالص جذبہ ہوتا ہے وہ صحیح بات کو قبول کرنے کا اللہ نے اس کے اندر وضعیت رکھ دی ہے. پھر آگے اللہ کے حبیب نے فرمایا فَأَبْوَاهُ يُعَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَكِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ، اس کے اندر صحیح چیز کو قبول کرنے کا جذبہ اللہ نے رکھا ہے، لیکن ماں باپ کا ماحول اگر کفر کا ہے تو وہ کفر اختیار کرتا ہے. ماں باپ کا ماحول مجوسیت کا ہے تو مجوسیت کو اختیار کرتا ہے. یہ ماحول سے اس کے اندر تبدیلی آتی ہے، ورنہ اثر اس کے اندر کی چیز کو نکال کر دیکھا جائے تو معلوم یہ ہوگا کہ اس کے اندر تو حقیقت کو قبول کرنا یہ اللہ نے اس کی فطرت میں رکھا ہے، یہ فطرت میں رکھا ہے. اس لیے غلط ماحول کا آدمی بھی جب صحیح ماحول میں آتا ہے تو پھر اس کے اندر کی جو اصل فطرت کی جو چنگاری ہے وہ شعلہ بنتی ہے، اور پھر وہ حق کے اظہار کو کا ذریعہ بنتا ہے، اور پھر اس کی زندگی صحیح رخ پر آ جاتی ہے. یہ وجہ ہوتی ہے اس کے اندر جو قدرت نے فطری طور پر جو حق کو لینے کی جو صلاحیت رکھی ہے تو ماحول کی وجہ سے دب جاتی ہے. فَأَبْوَاهُ يُعَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَكِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ، کہ دل میں تو صحیح بات کو قبول کرنے کا پورا پورا جذبہ ہے اور وہ جذبہ انگڑائی بھی لیتا ہے. تنہائی میں، انفرادی میں اس کا اظہار بھی کرتا ہے، لیکن جب باہر ماحول دیکھتا ہے تو سوچتا ہے کہ میرے اندر کا جذبہ اگر باہر آ گیا تو جو حالات آئیں گے اس کا برداشت کرنا میرے لیے مشکل ہوگا، اس لیے اس جذبے کو دبا لیتا ہے. یہی ہو رہا ہے. تو یہ ہوتا رہے گا، یہ کوئی فکر ہے چنتا کی بات نہیں ہے، ہر دور میں ہر زمانے میں ہوا ہے. اللہ نے خود اپنے نبیوں سے کہا کہ نبیوں کے بھی دشمن ہوتے ہیں انسانوں میں سے اور جناتوں میں سے. اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے تھے، ایک آسمان سے ایک جنات آگ لے کر آیا آگ کو جلا دی. حیات اسلامہ میں واقعہ موجود ہے. اللہ نے ایک فرشتہ بھیجا، اس فرشتے نے کہا اللہ کے نبی آپ یہ کلمات پڑھیے، اور وہ کلمات تام اور اس کے ساتھ بہت سارے الفاظ، آپ یہ کلمات پڑھیے. آپ نے ان کلمات کو پڑھا تو اس آگ میں وہ
جنات کو جل کے راکھ ہو گیا. یہ تو دنیا میں ہوگا جو نبیوں کے ساتھ ہوا اور نبیوں کے کام کرنے والوں کے ساتھ ہوا. لیکن یہ گھبرانے کی پریشان ہونے کی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ چیز اس لیے ہے کہ ہم اللہ کا رجوع کریں، حوالے اللہ کے کریں. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اللہ کے نبی نے دعائیں بتائیں. عجیب عجیب دعا ہے. ایک دعا ہے، اللهم اني اعوذ بك من خليل ماكر عيناه ترياني وقلبه يرعاني. اے اللہ مجھے ایسے دوست سے محفوظ کر جو دکھاتا کچھ اور ہے اندر کچھ اور رکھتا ہے، جس کا ظاہر کچھ اور ہے اور باطن کچھ اور ہے. اللہ کے دعا سکھائی، حفاظت مانگو ایسوں سے جو ظاہر میں کچھ اور کرے اور باطن میں کوئی اور جذبہ رکھے. ظاہر میں تو خیر کا بن رہا ہے اور باطن میں پلان بنا رہا ہے. تو بزرگوں، میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ نے اس امت کو دین دیا اپنے نبی کے ذریعے سے. اس دین کی ذمہ داری ہمارے اوپر کیا ہے؟ ایک تو اپنی ذات سے اس دین پر عمل کرنا، دوسرا یہ ہے ہمارے بس میں جتنا ہے اس کے حساب سے اس دین کو دوسروں تک کے پہنچانا. اللہ کے نبی نے فرمایا، بلغوا عنی ولو آیا. ایک بات بھی اگر تمہارے پاس دین کی ہے تو یہ دین کی بات دوسروں تک کے پہنچاؤ. دیکھو، ایک بار مسائل کا بیان کر دوں، اب دین کے بعد پہنچاؤ کا مطلب یہ نہیں کہ مسائل میں بیان کرتے رہو. اس میں علماء نے تفصیل کی ہے کہ بھائی مسائل تو علماء سے پوچھے جائیں گے، اور مسائل علماء سے پوچھ کر اگر کوئی ہم سے مسئلہ پوچھے تو اس سے کہو ٹھیک ہے میں عالم صاحب سے پوچھتا ہوں پھر آپ کو بتاتا ہوں. مسائل تو علماء سے پوچھے جائے، لیکن دین کی جو موٹی موٹی باتیں ہیں کہ بھائی نماز اللہ نے فرض کی آپ نماز کا اہتمام کرو، اس کے لیے مولوی صاحب سے پوچھنے کی ضرورت نہیں. آپ یہ برا کام کر رہے ہیں اس کو چھوڑ دو،